बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सामने सूरतुल बकरा के जो कालिमात लिखे हुए हैं, इन पर एक वीडियो बन चुकी है। इन कालिमात को किस तरह पढ़ना है और इन पर जो तजवीदी क़वानीन का इजरा होता है उसकी वजाहत हो चुकी। आज जो दूसरी वीडियो बन रही है वो मद का जो आपके सामने नक्शा है इस पर बन रही है। और ये नक्शा यहाँ पर इसलिए बनाया गया है क्योंकि गिशा वातुम वाला हम में मद पाई जाती है। वो कौन सी है? मद असली। तो पहले हम इसको समझेंगे और जानेंगे कि मद असली ये कैसे बनती है और उसकी कौन सी अक़साम है और यहाँ पर कौन सी किस्म जो है ना यहाँ पाई जा रही है। तो सबसे ऊपर आपको नज़र आ रहा होगा नक्शे में, इधर आप आएँ तो लिखा हुआ है मद। मद का लुग़वी माना होता है दराज करना, खींचना, लंबा करना। ये लुग़वी माना है। और इसकी जो कुर्रा हज़रात तारीफ़ करते हैं, इस्तिलाह तजवीद में जो इसकी तारीफ़ है वो ये है कि हर्फ़ मद्दा या खड़ी हरकत पर आवाज़ के दराज करने को मद कहते हैं। ये आपने अच्छी तरह याद करना। मद का लुग़वी माना क्या है? लंबा करना, खींचना, दराज करना। और इसकी तारीफ़ क्या है? हर्फ़ मद्दा या खड़ी हरकत पर आवाज़ का दराज करना। अब उसकी दो सूरतें हैं। या तो जो उसकी दराजगी है, जो उसकी ज़ाती दराजगी है, जो उसकी असली दराजगी है, जो उसकी ज़ात में पाई जाती है, उतना ही दराज किया जाएगा। अगर उतना ही दराज किया जाएगा तो उसको मद असली कहेंगे। और अगर उसको उसकी ज़ाती मकदार, जो उसकी ज़ाती दराजगी है, उससे ज़्यादा उसको दराज किया जाएगा तो उसको मद फ़रई कहते हैं। मद असली ये लफ्ज़ सी आप देख रहे हैं कि मद का लुग़वी माना दराज करना, खींचना, लंबा करना। असली मकदार वाली, ज़ाती जो उसकी मकदार है दराजगी की उस वाली। ज़ाती मकदार होती कितनी है? एक अलिफ़ की मकदार। ठीक है ना? क्योंकि तारीफ़ ही है ना कि हरूफ़ मद्दा या खड़ी हरकत पर आवाज़ को दराज करने को, तो वो कितनी दराज होती है? एक मकदार दराज होती है। तो ये इसकी असली मकदार है, ज़ाती मकदार है। तो जब इसको उसकी ज़ाती मकदार जितना ही दराज किया जाएगा तो उसको मद असली कहेंगे। असली मकदार वाली या असली जो है ना, मद असली का क्या मतलब? मद का मतलब होता है दराज करना, लंबा करना। असली यानी जिसको उसकी असली मकदार जो है ना उस जितना उसको दराज किया जाए, तो ये मद असली का माना बनेगा। जो उसकी ज़ात में दराजगी मौजूद है, जितनी उसकी असली मकदार है, ज़ाती मकदार है, उतना ही उसको दराज किया जाए। और जब उसको उससे ज़्यादा दराज किया जाएगा, उसकी असली मकदार, ज़ाती मकदार, उसको मद फ़रई कहेंगे। ठीक है। अच्छा, याद रखें कि मद असली मद फ़रई कब बनती है? जब हरूफ़ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद तीन असबाब में से कोई एक सबब आ जाए तो उस वक्त मद असली जो है ख़ुद ब खुद मद फ़रई बन जाएगी। यानी अब उसको उसकी असली मकदार की बजाय ज़्यादा मकदार में दराज किया जाएगा। वो तीन असबाब कौन से हैं? सुकून, तशदीद और हमज़ा। अगर इन तीन असबाब में से कोई एक सबब भी हरूफ़ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद आया तो उस सूरत में अब ये मद असली जो है ना, मद असली नहीं रहेगी बल्कि मद फ़रई बन जाएगी। अब मद असली को ज़्यादा दराज किया जाएगा। कम से कम 2 अलिफ़ की मकदार और ज़्यादा से ज़्यादा 3, 4, 5 वो मुख्तलिफ़ मकदारें आगे जो आएंगी तो उसकी वजाहत कर दी जाएगी। अगर हरूफ़ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद इन तीन असबाब में से कोई सबब ना हो तो उस सूरत में मद असली बनेगा। ठीक है। हरूफ़ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद ना सुकून हो, यानी जज़म भी ना हो, हमज़ा भी ना हो, तशदीद भी ना हो, इन तीन असबाब में से कोई सबब भी ना हो तो उस सूरत में मद असली है। यानी वह हरूफ़ मद्दा हैं या खड़ी हरकत हैं, उनको एक अलिफ़ की मकदार ही दराज किया जाएगा। लेकिन जब हरूफ़ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद इन तीन असबाब में से कोई सबब आ गया तो उस वक्त हम मद असली में नहीं जाएंगे, क्योंकि अब ये मद फ़रई बन गई। अगर सुकून हो तो मद बेसुकून कहेंगे। अगर उसके आगे असबाब में से हमज़ा सबब आ गया तो मद बिल हमज़ा बन जाएगा। अगर मद के असबाब में से तशदीद आ गई तो मद बिल तशदीद बन जाएगी। यानी जो चीज़ हो वही नाम में दाखिल कर देनी है। अगर हमज़ा हो तो मद बिल हमज़ा, सुकून हो तो मद बेसुकून, तशदीद हो तो मद बिल तशदीद। ठीक है। तो उसकी वज़ाहत जो है इंशाल्लाह आगे आएगी। अब मद असली को लेते हैं। मद असली जो है दो चीज़ों में पाई जाती है, खड़ी हरकत में और हरूफ़ मद्दा में। इसलिए दो इसकी अक़साम बना दी हैं कि मद असली किन में पाई जाती है? खड़ी हरकत में और हरूफ़ मद्दा में। खड़ी हरकत किसे कहते हैं? इसकी भी आगे जो है ना तीन किस्में आपके सामने हैं कि खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, इनको खड़ी हरकत कहते हैं। और हरूफ़ मद्दा किसे कहते हैं?
الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ، یہ تین جو ہے یہ حروف مدہ ہیں۔ حروف مدہ تین ہیں، وہ کون کون سے؟ الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ۔ اور کھڑی حرکات بھی کتنی ہیں؟ تین ہیں، کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش۔ تو یہ آپ کے سمجھانے کے لیے آگے جو ہے نا اس کا نقشہ بنا دیا۔ تو کھڑی زبر کی مثال کیا ہے؟ یہ دیکھیں با کے اوپر کھڑی زبر لگی ہوئی ہے۔ اب اس کو کیسے پڑھیں گے یہ آپ نے سمجھنا ہے، اور چونکہ یہ مد اصلی میں شامل ہے، یعنی مد اصلی ان میں پائی جاتی ہے، لہٰذا اب ان کو ایک الف کی مقدار ہی دراز کیا جائے گا، کیونکہ ان کے آگے اب موجود نہیں ہے، نہ سکون ہے، نہ تشدید ہے، نہ حمزہ ہے، لہٰذا مد فرعی تو بنے گی نہیں۔ تو اب ان کی جو اصلی مقدار، جو ذاتی مقدار ہے مد اصلی والی، وہ اس کا خیال کرتے اس کو دراز کیا جائے گا۔ اس کو پڑھیں گے با، اور آگے کھڑی زیر بی، اور الٹا پیش کو بو۔ اب مکمل کیا بنا؟ با بی بو۔ یہ کھڑی حرکات کا خیال رکھتے ہوئے ہم نے اس کو دراز کیا ہے رواں کی شکل میں۔ حروف مدہ تو یہ بھی تین ہیں، الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ۔ الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ، واو ساکنہ، یہ ساکنہ کی لفظ جو ہے کہنا یہ شرط ہے، واو جزم والی ہو، واو ساکنہ ہو تو اس سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ۔ یا ساکنہ یعنی یا جزم والی ہو، اس سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ۔ لیکن جب الف مدہ کی تعریف کری تو وہاں پر الف جو ہے نا یہ نہیں کہنا کہ الف جزم والا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ حمزہ بن جائے گا۔ تو الف سے پہلے زبر ہو، کیونکہ جب الف بولے گے تو وہ خالی کو کہتے ہیں، جب زبر زیر پیش آ جائے گا تو حمزہ بن جائے گا، تو ہم نے حمزہ نہیں بنانا، یہ کہنا ہے کہ الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ بنے گا۔ واو جزم والی سے پیش ہو تو واو مدہ، یا جزم والی سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ۔ اب ان کی مثالیں نیچے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سب سے پہلی جو مثال ہے الف مدہ کی، الف سے پہلے زبر آپ کو نظر آ رہی ہے، اور آگے تین اسباب میں سے کوئی سبب نہیں ہے، لہٰذا یہ مد اصلی اس میں پائے گی، لہٰذا اس کو ایک الف مقدار جو اس کی ذاتی مقدار ہے، جو اصلی مقدار اتنا دراز کیا جائے گا، با۔ آگے دیکھیں واو مدہ کی مثال، واو جزم والی موجود ہے، اس سے پہلے پیش بھی لگی بو۔ آگے یا مدہ کی مثال، یا جزم والی موجود ہے، اس سے پہلے زیر بی، یہ کیا بن گیا؟ با بو بی۔ اب یہ نقشہ سمجھنے کے بعد اب ہم جائیں گے اوپر اپنے سبق کی طرف۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اگر ہم یہ نقشہ جو ہم نے پڑھا ہے اس کی مدد سے اب ہم بنائیں گے، دیکھیں گے کہ اس جگہ پر کون سی مد پائی جا رہی۔ تو مد کا لغوی معنی ہے دراز کرنا، کھینچنا۔ تو غشا جب ہم نے پڑھا غشا تو شین کو دراز کیا گیا، مد والی چیز تو پائی گئی۔ آگے مد اصلی ہو سکتی ہے یا مد فرعی ہو سکتی ہے، ان دونوں میں سے۔ اگر اس کو اس کی اصلی مقدار، ذاتی جو مقدار ہے ایک الف مقدار اتنا دراز کیا جا رہا ہے تو یہ مد اصلی ہے، اور اگر اس کو زیادہ دراز کیا جا رہا ہے تو مد فرعی بنے گا۔ تو مد فرعی تو اس وقت بنتی ہے جب حروف مدہ کھڑی حرکات کے بعد کوئی سکون ہو، تشدید ہو یا حمزہ ہو۔ اب ہم نے ادھر دیکھا تو شین کے بعد الف ہے، اور الف کے بعد نہ سکون ہے، نہ تشدید ہے، نہ حمزہ ہے، تو لہٰذا مد فرعی میں تو ہم جائیں گے نہیں، ہم مد اصلی میں رہیں گے۔ مد اصلی کے آگے دو اقسام ہیں، کھڑی حرکات اور حروف مدہ۔ اب ہم یہاں دیکھیں گے کہ کھڑی زبر ہے، کھڑی زیر ہے، الٹا پیش موجود ہے یا نہیں ہے؟ نہیں ہے، تو لہٰذا ہم کھڑی حرکات میں تو نہیں جائیں گے۔ البتہ مد اصلی کی قسم جو ہے حروف مدہ میں ہم چلے جائیں گے، کیونکہ حروف مدہ جو ہے ہم دیکھتے ہیں تو الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ، یہ تین ہیں، تو تینوں میں سے ایک یہاں پایا جا رہا ہے الف سے پہلے زبر، تو یہ الف مدہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم نے نقشے کی وجہ سے جان لیا کہ یہ مد بھی ہے، اور مد کی آگے قسم اصلی ہے، اور مد اصلی میں سے حروف مدہ میں ہم پہنچے۔ حروف مدہ کی تین جو ہیں قسمیں، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ میں الف مدہ پر پہنچے، تو یہ مد اصلی بنی، اور مد اصلی کی بھی قسموں میں سے الف مدہ پایا گیا۔ تو لہٰذا ہم اس کو مد اصلی کا خیال کرتے ہوئے ہی، یعنی اس کی مقدار کا خیال کرتے ہوئے اس کو ایک الف مدہ دراز کریں گے، غشا غشا واتوں والاہم۔ اب اس نقشے کی مدد سے ایک چیز اور ہم نے حل کرنی ہے، وہ ہے حروف تہجی، حروف مفردات۔ اب حروف مفردات جو ہیں وہ تو 29 ہیں، تو ان میں سے الف مدہ والے کتنے حروف ہیں؟ ٹھیک ہے، اور مد اصلی کن میں پائی جاتی ہے؟ تو وہ ہے 12 حروف، ٹھیک ہے۔ جس طرح آپ کو یہاں ایک مثال نظر آ رہی با، ٹھیک ہے، تو اسی طرح تا، اس میں بھی الف سے پہلے زبر، تو جب ہم نے دیکھا تو وہ مد اصلی بنا، مد اصلی میں سے حروف مدہ میں سے الف مدہ بنا، تو ان تمام الف مدہ پایا جا رہا ہے، تو لہٰذا ان کو ان کی جو اصلی مقدار ہے، ذاتی مقدار ہے، اتنا دراز کیا جائے گا۔ تو پڑھیں گے با، تا، ثا، حا، خا، را، زا، طا، ظا،
فا، ہا، یا، یعنی یہ جو الف مدہ والے حروف ہیں ان کو برابر دراز کریں گے، اور اتنا دراز کریں کہ ان کی جو اصلی مقدار ذاتی مقدار ہے اس تک ہی رہے۔ اگر معاملہ بڑھا دیا تو وہ مد فرعی بن جائے گا، اور اگر بالکل ہی کم کیا تو وہ حرکات بن جائے گی، زبر زیر پیش بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ نہ کم کرنا ہے کہ درازگی کریں ہی نہ، تو وہ تو حرکات زبر زیر پیش بن جائے گی۔ تو نہ اتنا زیادہ دراز کرنا ہے کہ وہ مد فرعی بن جائے، مد والے حروف کے بالکل برابر درازگی چلی، یہ بھی نہیں، الف مدہ والے حروف جو ہے ان کو بنا دینا ہے۔ تو یہ مد کا نقشہ آپ نے یاد کرنا ہے، اور اس کی روشنی میں آپ نے قرآنی آیات میں دیکھنا ہے کہ یہ مد بنے گی یا نہیں بنے گی، اگر بنے گی تو کون سی بنے گی، مد اصلی بنے گی یا مد فرعی بنے گی۔ مد اصلی ہے تو حروف مدہ میں سے ہے یا کھڑی حرکات میں سے ہے، یعنی مد اصلی ان میں پائی جاتی ہے تو ان میں سے وہ کون سا بنے گا۔ تو اس طرح نقشے کی مدد سے آپ نے وہ مدات جو ہے ڈھونڈنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور حروف تہجی کے جو ہے نا 12 حروف وہ بھی آج ہم نے حل کر لیے ہیں، لیکن جب ہم مد فرعی میں جائیں گے تو اس وقت ہم انشاءاللہ، لیکن اتنا ضرور ہے کہ جو حروف مد والے وہ جیم، دال، ان میں حروف مدہ موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں جیم میں یا مدہ، یا جزم سے پہلے زیر، اور چونکہ آگے وہ 3 اسباب میں سے ایک سبب سکون جزم موجود ہے، اس لیے اب وہ مد فرعی بنی، مد فرعی بنائیں۔ آگے جو ہے نا جب ہم اقسام پڑھیں گے تو اب اس نقشے کی مدد سے مد فرعی کے آگے چلیں گے کہ اس کی قسم میں سے کون سی قسم بنے گی۔ اسی طرح دال، دیکھ لیں الف سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ بنا، لیکن جب ہم نے آگے دیکھا تو 3 اسباب میں سے ایک سبب بھی موجود ہے، لام کے اوپر جزم ہے، لہذا ہم نے اس کو مد فرعی بنا دیا۔ اب اس کو ہم زیادہ بنائیں گے اور مد اوپر لگائیں گے، دال۔ اسی طرح ذال، یہ مد والے حروف آپ دیکھیں گے تو یہی چیزیں آپ کو نظر آئیں گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے مد فرعی والے حروف علیحدہ کرنے ہیں، اور مد اصلی والے جو ہے نا حروف تہجی علیحدہ کرنے ہیں۔ مد اصلی والے حروف کو کم دراز کرنا ہے 1 حرف دار، اور جو مد فرعی والے حروف ہیں ان کو کم سے کم 2 اور زیادہ سے زیادہ 5 الف کی مقدار تک دراز کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔